إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. وقال جل شأنه في مقام آخر: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. قابل احترام حاضرين جمع، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم تمام پر اپنی ساری نعمتیں مکمل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو محمد مصطفی احمد مصطبہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے. صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، دین اسلام نے ہم پر بڑے احسانات کیے ہیں. دین اسلام کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ہم پر اپنی حجت مکمل فرمائی. نبی کریم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو
جو پیغام دے کر بھیجا گیا، جو پیغام آپ نے تمام انس و جن کو سنایا، ان میں سے بڑی اہم بات تھی، آپ کا یہ بڑا اہم وصف تھا، یحل لہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث۔ اللہ نے اللہ کے نبی کو جو ذمہ داریاں عطا کی، اس میں ایک ذمہ داری یہ تھی کہ آپ تمام لوگوں کے لیے طیب چیزوں کو، پاک چیزوں کو حلال حلال گردانیں، حلال بتائیں، تمام گندی اور خبیث چیزوں کو آپ امت محمدیہ پر حرام کر دیں۔ یہ آپ کی ایک بڑی عظیم ذمہ داری تھی جو آپ نے بحسن خوبی ادا کر دی، اور یقیناً پاک چیزیں پاک لوگوں کے لیے زیب دیتی ہیں، گندی چیزیں، گندی باتیں، گندے لوگ ہی اس کے حقدار ہوتے ہیں۔ الطیبات للطیبین والطیبون للطیبات، اس آیت کے عمومی معنی میں یہ بات بھی داخل ہو جاتی ہے کہ اچھے لوگوں کی زبانیں اچھی ہوا کرتی ہیں، اچھے لوگ اچھے کام ان کو زیب دیتے ہیں۔ الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات، گندی باتیں، گندے اخلاق، گندے لوگوں کو زیب دیتے ہیں۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا، اللہ تعالیٰ پاک ہے، اللہ تعالیٰ پاک چیزوں ہی کو قبول فرماتا ہے۔ تو معزز حاضرین، انسان کا اپنا دل، اس کی اپنی سوچ، اس کی اپنی فکر، یا اس کا اپنا داخلی اخلاق کیوں نہ ہو، ان تمام میں پاکیزگی اللہ کو پسند ہے۔ جیسے اللہ تعالیٰ اس کے ظاہر کو پاک دیکھنا چاہتا ہے، اس کے کپڑے پاک ہوں، اس کا بدن پاک و صاف ہو، اس کے اخلاق پاک و صاف ہوں، اس کی زبان پاک و صاف ہو، زبان سے نکلنے والے کلمات پاک ہوں، کیے جانے والے کام پاکیزہ ہوں، یہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہیں، یہ اللہ تعالیٰ ایک مومن کے اوصاف کے طور پر دیکھنا چاہتا ہے۔ جیسے اللہ تعالیٰ کو غلط نیتیں ناپسند ہیں، گندی سوچ، گندی فکر ناپسند ہے، ظاہری گندگیاں اللہ کو پسند نہیں ہیں، بدن کی گندگی، کپڑوں کی گندگی، جگہ کی گندگی، زبان کی گندگی، اخلاق و اعمال کی گندگی، ان تمام سے اللہ تعالیٰ نفرت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو یہ تمام چیزیں ناپسند ہیں۔ تو ایک مسلمان کو چاہیے کہ اپنی تمام چیزوں کو پاک و صاف رکھے، اپنے دل، اپنی نیت سے لے کر کے زبان سے نکلنے والے چھوٹے سے چھوٹے کلمات بھی کیوں نہ ہوں، اللہ تعالیٰ پاکی کو چونکہ پسند کرتا ہے، ایک مسلمان کو اپنی ہر چیز، اپنی زبان، اپنے کلمات، اپنے الفاظ پاک و صاف رکھنے چاہیے۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اکثر ما یدخل الناس الجنہ تقوی اللہ وحسن الخلق، سب سے زیادہ لوگوں کو جو اخلاق یا جو چیز جنت کا حقدار بناتی ہے وہ اللہ کا تقوی، اللہ کا ڈر، اللہ کی خشیت اور پاکیزہ اخلاق، حسن اخلاق، یہ دو چیزیں ہیں جو بکثرت انسان کو جنت کا حقدار بناتی ہیں۔
پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اکثر ما یدخل الناس النار، سب سے زیادہ لوگوں کو جہنم میں جو چیز داخل کرتی ہے، سب سے زیادہ جس وجہ سے لوگ جہنم رسید ہوتے ہیں، الفم والفرج، الفم والفرج، اس کی اپنی زبان، اس کا اپنا منہ اور اس کی اپنی شرمگاہ، یہ دو چیزیں جس کی وجہ سے لوگ بکثرت جہنم جاتے ہیں. تو انسان کو ان دو چیزوں کی حفاظت کرنی چاہیے، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرے، بلا ضرورت بے شرم نہ بنے، بے ستر نہ رہے، حرام جگہ اپنی شرمگاہ کا استعمال نہ کرے، ویسے ہی اپنے منہ کی حفاظت کرے. منہ سے مراد سب سے اہم چیز جو منہ میں ہوتی ہے وہ اس کی زبان ہے، زبان کا صحیح استعمال کرے. زبان کا غلط استعمال عام طور پر لوگوں کے جہنم رسید ہونے کا ایک بہت بڑا سبب ہے. ایک مرتبہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ کو مختلف نیکیاں گنائیں، خیر کے کام بتائے کہ ایسا کرنا خیر ہے، فلاں کرنا خیر ہے، فلاں میں نیکی ہے. پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے تمام نیکیوں کو، صدقے کے کاموں کو، برائیوں سے رکنے کو بیان کرنے کے بعد کہا میں ان تمام نیکیوں کا کنٹرول کس چیز میں بتاؤں؟ اللہ کے نبی نے اپنی زبان اپنے ہاتھ سے پکڑی، کہا کہ یہ زبان ان تمام کا کنٹرول رکھتی ہے، ان تمام کا کنٹرول زبان میں ہے. معاذ بن جبل نے پوچھا، صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ کیا زبان بھی، کیا اس کا استعمال بھی قابل پکڑ ہے، قابل مواخذہ ہے؟ تو اللہ کے نبی نے کہا کہ ثقلت کا امک یا معاذ، اے معاذ سب سے زیادہ جہنم رسید اگر کوئی چیز کرتی ہے تو یہی زبان ہے، جس کی وجہ سے لوگ جہنم میں سب سے زیادہ داخل ہوتے ہیں. تو معزز حاضرین، زبان پاکیزہ کلمات کے لیے ہے. بولیں تو اچھی بات بولیں، بھلی بات بولیں، اللہ کا ذکر کریں، استغفار و توبہ ہو، بھلائی کی باتیں کہیں، نفع بخش باتیں کہیں، کسی کو نقصان نہ پہنچائے، گالی گلوز نہ کریں، مذاق نہ اڑائیں، الزام نہ لگائیں، بہتان نہ لگائیں، جھوٹ نہ بولیں، غداری کے الفاظ نہ کہیں. غرض یہ کہ یہی زبان ہے کہ جس کا صحیح استعمال انسان کو اللہ کے قریب سے قریب کر دیتا ہے، اور یہی زبان ہے جس کی وجہ سے انسان جہنم کے سب سے نچلے گڑھے میں ڈھکیل دیا جاتا ہے. زبان کے استعمال کے مسئلے میں ہم لوگوں سے ایک عام سی غلطی، شاید ہی کوئی اس سے بچا ہو جسے اللہ نے محفوظ رکھا ہو، محفوظ ہو، ہم لوگوں میں ایک عام سی غلطی زبان کے مسئلے میں لے کر کے بڑی عام ہے، وہ یہ ہے کہ زبان سے گالیوں کا بکنا، گالی گلوچ کرنا، گھروں میں گالیاں، سڑکوں پہ گالیاں، بازاروں میں گالیاں، آپسی دوستوں میں گالیاں، بھائی بھائی میں گالیاں، ماں باپ اولاد کے درمیان گالیاں، دشمن کے ساتھ گالیاں، آپس میں مسلمانوں کے ساتھ گالیاں، دشمنوں کافروں پر گالیاں، جانوروں کے ساتھ گالیاں، مخلوقات کے ساتھ گالیاں. غرض یہ کہ جو چیز بھی ناپسند آ جائے، جو چیز بھی بری لگے، جس سے بھی تکلیف ہو جائے، فوری زبان سے گالی نکلتی ہے، فوری زبان سے برا بھلا نکلتا ہے. ایک بڑی گندی چیز کے ہم لوگ شکار ہیں، ایک بڑی گندی عادت ہماری زبانوں پر اپنا قبضہ جما چکی ہے. اچھے ہوں، دوستوں سے مذاق کریں، مذاق میں بھی گالیاں دیں، بچوں کو لاڑو پیار کریں، لاڑو پیار بھی گالیوں سے ہو، محبت کا اظہار کریں، گالیوں سے اظہار کریں، غصے میں آ جائیں تو گالیاں بکنے لگیں، کسی کے خلاف کہنا ہو تو گالیوں سے اس کو نوازیں، کسی سے دشمنی نکالنی ہو زبان سے گالیاں برسائیں. معزز حاضرین، بڑے افسوس کے ساتھ
نہ ہماری گھریلو زندگی گالیوں سے محفوظ ہے، نہ ہماری بازاری زندگی گالیوں سے محفوظ ہے۔ گالیاں ہماری زندگیوں کا بڑے افسوس کے ساتھ ہماری زبان کا ایک اٹوٹ حصہ بن چکی ہیں۔ معزز حاضرین، جس زبان سے آپ اللہ کا ذکر کرتے ہوں، جس زبان سے اللہ کے پاکیزہ کلمات اپنی زبان سے نکالتے ہوں، قرآن مجید کی تلاوت جس زبان سے کرتے ہوں، کیسے اس زبان سے گالیاں زیب دیتی ہیں؟ کیسے ان دو نقیضوں کو، دو بالکل ضد کی چیزوں کو ایک زبان میں جمع کیا جائے گا؟ یا تو یہاں انسان غلط ہے یا تو وہاں انسان غلط ہے۔ لا يحب اللہ الجہر من السوء بالقول، لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول، اللہ تعالی گندی بات کو پسند نہیں کرتا۔ آپ منہ بھر کے گالیاں دیں، یہ اللہ کو سخت ناپسند ہے۔ زبان سے گالیاں نکلیں، اللہ اسے ناپسند کرتا ہے۔ معزز حاضرین، لیس المؤمن بالطعان ولا باللعان ولا الفاحش ولا البذیء۔ کہتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ مؤمن کبھی تانا کسنے والا، تانے لگانے والا نہیں ہو سکتا، مؤمن کبھی لان و تان کرنے والا نہیں ہو سکتا، مؤمن کی زبان کبھی فحش زبان نہیں ہو سکتی، مؤمن کی زبان کبھی گندی زبان نہیں ہو سکتی۔ اس حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مؤمن کے اوصاف بیان کیے کہ ایک مسلمان کی زبان، ایک مسلمان کی زبان کن چیزوں سے پاک ہوتی ہے؟ لعنت سے پاک ہوتی ہے، گالیوں سے پاک ہوتی ہے، تانوں سے پاک ہوتی ہے، فحاشی سے پاک ہوتی ہے، گندی حرام باتوں سے پاک ہوتی ہے۔ ایک مؤمن کی زبان کبھی اس کی عادی نہیں ہوتی۔ اب جن کو گالی کی عادت پڑ چکی ہے، جو قدم قدم پہ گالی دیتے ہوں، وہ کیسے مؤمن ہوں گے؟ ان کا ایمان کیسے ہوگا؟ ایک طرف تو اللہ کے نبی یہ کہتے ہیں کہ مؤمن گالی دینے والا نہیں ہو سکتا، لان تان کرنے والا مؤمن نہیں ہو سکتا، اور ایک طرف ہماری زبانوں پہ گالیاں۔ کسی سے کام کروانا ہو، گالی دے کے کام کروائیں، بلکہ بڑے افسوس کے ساتھ اس پر مزید ترہ یہ کہ گالی کے بغیر کام نہیں کرے گا، گالی کے بغیر کام نہیں نکلے گا، گالی کے بغیر کوئی کام نہیں ہوگا، گالی کے بغیر بازار میں کوئی فائدہ نہیں ہوگا، گالی کے بغیر کوئی کام مکمل نہیں ہو سکتا۔ معزز حاضرین، ذرا غور کریں، جہاں پر آپ کا کام مکمل ہو رہا ہے، آپ کا کام نکل رہا ہے، وہیں پر آپ اپنی آخرت بھی برباد کر رہے ہیں، بجائے اس کے کہ جو کام آپ کو حلال طریقے سے نکالنا چاہیے تھا، جو کام آپ کو صحیح زبان سے کروانا چاہیے تھا، وہی کام جو اللہ نے آپ کی تقدیر میں لکھ دیا ہے، وہی فائدہ جو اللہ نے آپ کی تقدیر میں لکھا ہے، آپ گالی کے ذریعے مکمل کروائیں، یہی آزمائش ہے۔ کہتے ہیں کہ ہماری فیلڈ ہی ایسی ہے، جب تک گالی دو کام نہیں ہوتا، ہم نے عادت بنا لی ہے ایسی، ہم نے اپنا طور طریقہ ایسے بنا لیا ہے۔ اپنی زبان کی آپ حفاظت کریں، وہ گالی کا عادی ہوگا، لیکن آپ اپنی زبان کو گالی کا عادی بنائیں کیوں؟ معزز حاضرین، گالی گلوچ کسی مسلمان کو زیب نہیں دیتا، کوئی مسلمان کے لیے زیب نہیں تھا اپنی زبان سے گالیاں نکالے۔ اور معزز حاضرین، مسلمان کون ہے؟ من سلم المسلمون من لسانه ويده، کہ جس کی زبان اور جس کے ہاتھ سے تمام مسلمان محفوظ رہیں، کسی کو کوئی تکلیف نہ پہنچے، وہ حقیقت میں مسلمان ہے۔ حقیقت میں مسلمان وہ ہے کہ جس کی زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، جس کی زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، جس کے ہاتھ سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، حقیقی معنوں میں مسلمان وہی ہے۔ اب جس کے اندر گالیاں ہوں، جس کی زبان محفوظ نہ ہو، اس کے اندر اتنا اسلام کم ہے، اتنا ایمان کم ہے، اتنا درجات وہ نیچے اتر رہا ہے۔
جو اپنی زندگی کی عادت گالی دینا بنا لے، اس کی زبان پر گالی عام رواج بن گئی ہو، وہ اپنے اسلام کو کتنا نقصان پہنچاتا ہے، اپنے اسلام کو کتنا کمزور سے کمزور ترین کرتے جا رہا ہے۔ معزز حاضرین، گالی گلوچ سے پرہیز کرے۔ جب اسلام کسی چیز سے روکتا ہے، اسلام جب کسی چیز سے منع کرتا ہے، تو یاد رکھے اس میں انسان کی دنیا آخرت دونوں کی بھلائیاں ہوتی ہیں۔ گالی گلوچ سے رک جانا یہ ہمارے دین و دنیا کی، دنیا و آخرت کی کامیابی کی ایک ضمانت ہے۔ اللہ کے نبی نے کیا کہا؟ سب سے زیادہ جہنم میں جو لوگ جائیں گے، سب سے زیادہ جہنم رسید جو چیز کرے گی، وہ اس کی اپنی زبان ہوگی۔ زبان کی حفاظت، گالی گلوچ سے، یہ ایک بڑی ضروری چیز ہے، اور خاص طور پر ہمارے اپنے ماحول میں، چونکہ گالی گلوچ کو ایک عام سا طریقہ، ایک عام سا رواج، ایک عام سا تکیہ کلام بنا لیا گیا ہے۔ بڑے افسوس کے ساتھ، جب تک یہ امت ان حالات کو نہ چھوڑے، جب تک یہ امت ان اوصاف کو نہ چھوڑے، امت کو اللہ عزت عطا نہیں کرے گا، امت کو اللہ غلبے عطا نہیں کرتا۔ معزز حاضرین، گالیاں حقیقت میں کیا ہیں؟ برے الفاظ، کسی پر الزام، کسی پر بہتان، کسی کی ماں پر، کسی کے باپ پر، کسی کی بہن پر، کسی کی اپنی ذات پر، اس کے اپنے وجود پر، سب الزام اور بہتان ہیں، سب الزام اور بہتان ہیں۔ اس کی کیا پکڑنی ہوگی اللہ کے پاس کہ اللہ اس کا سوال نہیں کرے گا؟ والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات بغیر ما اکتسبوا فقد احتملوا بہتانا واثما مبینا۔ اللہ تعالی فرماتے ہیں، جو کسی مسلمان کو بغیر کسی سبب کے تکلیف پہنچائے، اس نے بہت بڑا بہتان باندھا ہے، بہت بڑا گناہ اپنے سر اس نے لیا ہے۔ تو معزز حاضرین، گالیوں کے ذریعے ہم بہت بڑا بوجھ اپنے سر پہ ڈالتے جا رہے ہیں، بہت بڑا بوجھ قیامت کے لے کر ہم اٹھیں گے، بڑی تکلیف میں رہیں گے۔ گالیوں سے پرہیز کریں، گالیوں سے گریز کریں۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، کل المسلم علی المسلم حرام دمہ ومالہ وعرضہ۔ مسلمان مکمل سر سے پیر تک، ظاہری باطنی ہر اعتبار سے دوسرے مسلمان کے لیے قابل احترام ہے، قابل عزت ہے۔ دمہ ومالہ وعرضہ، نہ اس پر وہ حملہ کر سکتا ہے، نہ اس کی جان لے سکتا ہے، نہ اس کا نقصان وہ پہنچا سکتا ہے، نہ اس کا مال وہ چھین سکتا ہے، نہ اس کو برا بھلا کہہ سکتا ہے، نہ اس کی عزت پہ انگلیاں اٹھا سکتا ہے۔ سب کا سب حرام ہے شریعت میں۔ اور گالیاں کہاں لگتی ہیں؟ نہ اس کے مال کو، نہ اس کی جان کو، اس کی عزت پہ حرف اٹھاتی ہیں، اس کی عزت پہ حرف اٹھاتی ہیں۔ عزتیں حرام ہیں شریعت میں، کسی کی عزت پہ انگلی اٹھانا شریعت میں ناجائز ہے۔ حرام ہے کہ آپ کسی کی عزت پہ انگلی اٹھائیں یا کوئی بات بولیں۔ گالیاں عزتوں کو لگتی ہیں، گالیاں عزتوں کو تار تار کر دیتی ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ بعض اوقات انسان کچھ زبان سے کہہ دیتا ہے، گالی بک دے اپنی بیوی کو، اپنے بچوں کو، کسی ساتھی کو، کسی کام والے کو، کسی اجنبی کو، کسی روڈ پہ، کسی دشمن کو، کسی کو بھی گالی بک دیتا ہے، کچھ بھی کہہ دیتا ہے۔ اللہ کو اتنا سخت ناپسند ہوتا ہے، اللہ کو اتنا سخت ناپسند ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے اس ایک کلمے کے بدلے میں، جس کے تعلق اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ یہ بھی اتنا بڑا ہو سکتا ہے کیا، اتنا سخت ناپسند ہوگا کہ اللہ تعالیٰ اس کو جہنم کے اتنا نچلے گڑھے میں ڈالے گا کہ جتنا گڑھا، جتنی گہرائی ہوگی، اس گہرائی کا فاصلہ اللہ کے نبی نے بتایا کہ مشرق و مغرب کے درمیان جتنا فاصلہ ہے، اتنا اندر اللہ تعالیٰ اسے جہنم میں رسید کر دے گا، جہنم میں ڈال دے گا، صرف ایک کلمے کی وجہ سے، صرف ایک بات کی وجہ سے۔ ہو سکتا ہے وہ گالی ہو، ہو سکتا ہے وہ گالی ہو، اس کی عزت پہ کوئی انگلی آپ نے اٹھائی ہو اور آپ نے سوچا بھی نہیں ہو کہ یہ کچھ ہوگا، آپ نے سوچا بھی نہیں کہ یہ بھی گالی ہوگی،
سوچا بھی نہیں کہ اس کا بھی نقصان ہوگا. معزز حاضرین، عزت حرام ہے دوسروں کی، کسی کی عزت پہ انگلی نہیں اٹھائی جا سکتی، چاہے آپ مذاق سے بولیں، چاہے آپ سنجیدگی سے بولیں، چاہے آپ ایسے ہی بول دیں. اور اسی طریقے سے گالی کا جو نقصان ہے، اس میں سے ایک نقصان یہ ہے کہ ان گالیوں کی وجہ سے دلوں میں دشمنیاں پیدا ہوتی ہیں. غصے میں آپ کسی کو گالی دے دیں، وہ دل میں بات رکھے گا اپنے، وہ دل میں بات رکھے گا اپنے، جب موقع ملے اس کا بدلہ ضرور لے گا. یہ انسان کی طبیعت ہے، یہ انسان کی طبیعت ہے. کئی بڑے بڑے جھگڑوں کی مثال اگر آپ دیکھیں، تحقیق کر کے دیکھیں، ہو سکتا ہے کوئی چھوٹی سی گالی رہی ہوگی، چھوٹی سی بات رہی ہوگی، جس کی وجہ سے بڑے بڑے جھگڑے ہو جاتے ہیں، خاندان جھگڑے میں پڑ جاتے ہیں، رشتے ٹوٹ جاتے ہیں، قتل و غارت گری ہو جاتی ہے، ایک دوسرے کا مرڈر ہو جاتا ہے. ابتدا کو دیکھیں، ہو سکتا ہے ایک گالی ہوگی، غصے میں آ کر کے اس نے گالی دے دی، مسئلہ بڑھ گیا، مسئلہ بڑھ گیا. اسی لیے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ. اے نبی، میرے بندوں سے کہہ دو کہ وہ اچھی بات بولے ہمیشہ، ان کی زبان سے اچھی بات نکلنی چاہیے، ان کی زبان سے بھلی بات نکلنی چاہیے. کیوں؟ ان الشیطان ينزغ بینہم، شیطان ان کو آپس میں لڑانا چاہتا ہے، شیطان ان کو آپس میں لڑانا چاہتا ہے، بھڑانا چاہتا ہے. ان الشیطان کان للانسان عدوا مبینا، شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے. گالی کے ذریعے آپ دشمنیاں پلواتے ہیں، دشمنیاں بڑھاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کو سخت ناپسند ہے کہ معاشرے میں کوئی غلط چیز پھیلے، اور غلط پھیلانے والے کو اللہ ناپسند کرتے ہیں. معزز حاضرین، گالیوں کے بڑے نقصانات ہیں، گالیوں کے بڑے نقصانات ہیں. دشمنیاں، حسد، بغض، لڑائی جھگڑے، رشتوں کا ٹوٹنا، یہ تمام چیزیں، ان کے اسباب میں سے ایک بڑا سبب زبان کا غلط استعمال اور گالی ہے. اس سے بندے کو پرہیز کرنا چاہیے، اس سے بندے کو بچنا چاہیے. اور اسی طریقے سے گالی گلوچ کے نقصانات میں سے ایک نقصان، جس کو آپ نے گالی دی، جو آپ نے لفظ کہا، اگر اس لفظ کا حقدار ہے، وہ لفظ جا کر کے اسے لگے گا، اور اگر ویسے نہیں ہے، پلٹ کر کے واپس آپ کے لگے گا. گویا آپ نے اپنے آپ پہ بددعا کی، آپ نے اپنی عزت کو تار تار کیا، آپ نے اپنی حقیقت لوگوں کے سامنے رکھی، آپ نے اپنا کوئی مقام لوگوں کے سامنے نہ رکھا. ایک حدیث میں آتا ہے، ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک بندہ ایک مرتبہ ساتھ چل رہا تھا اللہ کے نبی کے، ہوا آئی، وہ اپنی چادر اوڑے ہوا تھا، ہوا نے چادر کو تھوڑا سا جگہ سے ہٹا دیا، اب وہ چادر کو کھینچ رہا ہے، ہوا اب چادر کو کھینچ رہی ہے، اس نے ہوا کو گالی دے دی، اس نے ہوا کو گالی دے دی. ہوتا ہے نا انسان کی طبیعت میں، کچھ بھی خلاف ہو جائے گالی دے دو، کچھ بھی برا لگ جائے زبان سے گالی نکال دو، لعنتوں کی بات کر دو، اس نے ہوا کو گالی دے دی. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی سختی سے منع کیا، کہا لا تلعنھا فانھا مأمورہ، ہوا اگر چلتی ہے تو اللہ کی اجازت سے چلتی ہے، اسے لعنت مت کرو، برا بلا مت کہو، گالی مت دو. اب جو چیز اللہ کے حکم سے چلے، اسے تو لعنت نہیں لگے گی، لعنت پلٹ کے آتی ہے، گالیاں پلٹ کے آئیں گی. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من لعن شیئا لیس له باہل رجعت اللعنۃ علیہ. اگر کسی کو برا بھلا کوئی کہہ دے، اور اگر وہ حقدار نہ ہو، وہ ویسا نہ ہو جیسا اس نے کہا ہے، تو اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ وہی بد دعا اس پر لوٹ کر کے آ جاتی ہے جس نے گالی دی ہے، جس نے برا بھلا کہا ہے. تو پتہ نہیں کتنی بد دعائیں ہم اپنے آپ کو روزانہ دیتے ہیں، کتنی بد دعائیں ہماری زبانوں سے ہم روزانہ اپنے آپ کو دیتے ہیں، کتنی لعنتیں اپنے آپ پہ ہم کرتے ہیں. ٹھوکر لگ جائے گالی دے دی، کوئی تیز چلا جائے گالی دے دی،
کچھ ناپسندیدہ چیز ہو جائے گالی دے دی، کچھ بھی ہو جائے برا بلا کہہ دیا، بچے نے کچھ کر دیا گالی دے دی، بچہ بچہ ہوتا ہے، غلطی ہو جائے بچے سے، آپ نے گالی دی، بچہ حقدار نہ ہو پلٹ کے آپ پہ آئے گا، پلٹ کے آپ پہ آئے گا۔ غلطی ہو جائے کسی سے، غلطی سے کوئی کر دے، وہ کہہ رہا ہے سوری معاف کر لو، آپ گالی بکتے رہے، اگر وہ سوری کہہ کر کے اپنی معافی مانگ لے، وہ گالیوں کا حقدار نہ ہو، تمام گالیاں پلٹ کے آپ پہ آئیں گی، تمام لعنتیں پلٹ کے آپ پہ آئیں گی۔ تو پتہ نہیں کتنا نقصان اپنا کرتے ہیں، غیر شعوری طور پر، غیر احساسی طور پر۔ کس وجہ سے؟ اس وجہ سے کہ ہم نے اسلامی اخلاق نہیں اپنائے، ہم نے اپنی زبان کو پاک نہیں رکھا۔ زبان کو پاک رکھیں، اللہ دنیا و آخرت میں برکتیں عطا کرتا ہے۔ زبان کو بے لگام کر دیں، یہ زبان جہنم رسید کرتی ہے، جہنم تک لے جا کر کے پہنچا دیتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی زبانوں کی حفاظت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، گالی گلوز کی بدترین صفت سے ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد۔ معزز حاضرین، گالی گلوز کے بہت سے نقصانات ہیں، اس میں سے ایک بہت بڑا نقصان جس سے بچنے کی کوئی شکل نہیں ہوگی، بہت بڑا نقصان۔ ایک حدیث میں آتا ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ سے پوچھا کہ بتاؤ مفلس کون ہے، فقیر، محتاج، مفلس کون ہے؟ صحابہ نے کہا کہ جس کے پاس پیسہ نہیں ہے، درہم نہیں ہے، دینار نہیں ہے، نہ سونا ہے، نہ چاندی ہے، نہ پیسہ ہے، وہ مفلس ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ نہیں، حقیقت مفلس کون ہے؟ جو قیامت کے دن آئے گا، روزے، نمازیں، نیکیاں، بہت کچھ لے کر کے آئے گا، بہت کچھ لے کر کے آیا ہوگا، بڑی نیکیاں زندگی میں کی ہوں گی، تمام نیکیوں کو لایا ہوگا اپنے ساتھ، لیکن اس حال میں آیا ہوگا، قد شتم هذا وقذف هذا واكل مال هذا، ایسے آیا ہوگا کہ اس کو گالی دی ہوگی، اس پہ الزام لگایا ہوگا، اس کا مال کھایا ہوگا، اس پہ ظلم کیا ہوا ہوگا، اب حساب و کتاب شروع ہوگا، مظلوم سب اپنا حق لینے آ جائیں گے، جس کو گالیاں دی وہ بھی آ کر کے پہنچے گا، جس کا مال کھایا وہ بھی آ کر کے پہنچے گا، اب اس کو اس کا مال واپس کرنا ہے، مال تو نہیں ہوگا۔ اس وقت جو چیز کرنسی ایکسچینج ہوگی وہ نیکیاں اور برائیاں ہوں گی، نیکیاں اور برائیاں ہوں گی۔ ابھی جو کافی نیکیاں لے کے آیا ہے، نماز پڑھ کے آیا، روزہ رکھ کے آیا، فلاں رکھ کے آیا، اب اس کو حساب دینا ہے، ان کا بدلہ دینا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہیں گے اس کی نیکیاں اٹھا کر کے ان کو دیتے جاؤ، جس جس پہ اس نے ظلم کیا ہے، جس جس پہ اس نے ظلم کیا ہے، جس جس کو گالیاں دیے اس کو دیتے جاؤ، دیتے دیتے نیکیاں ختم ہو جائیں گی، حقدار باقی ٹھہرے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے نیکیاں ختم ہو گئیں، اب ایک کام کرو، جن کا حق باقی ہے، جن کو حق نہیں مل پا رہا ہے، ان کے گناہ اٹھا کر کے اس کے سر پہ ڈال دو، ان کے گناہ لا کر کے اس کے سر پہ ڈال دیے جائیں گے۔ اب دیتے دیتے نیکیاں ختم، برائیوں سے ڈوب گیا ہوگا اور نقصان میں رہے گا، جہنم رسید ہوگا۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ یہ مفلس حقیقت میں مفلس ہے، یہ حقیقت میں سب سے بڑا فقیر ہے، سب سے بڑا محتاج ہے، مفلس ہے۔ معزز حاضرین، تھوڑا اپنی زبان پر اپنا محاسبہ کر کے دیکھیں کہ جو نیکیوں کے ساتھ گناہ لے کے آیا ہے، اللہ کے نبی نے اس پہ جو لفظ کہا، شتم هذا، اس نے اس کو گالی بھی دی ہے، گالیوں کا بھی حساب ہوگا، گالیوں کا بھی حساب ہوگا۔ آپ نے اپنی بیوی کو گالی دے دی، اس کا آپ کو حساب دینا پڑے گا، اپنے بچے کو گالی دے دی، اس کا حساب آپ کو دینا پڑے گا، چلتے راہ کسی فلاں کو گالی دی، فلاں کو گالی دی، دشمنوں کو گالیاں دی، کام والوں کو صبح شام گالیاں دی، گالیوں سے کام کرایا، زبان پہ گالیاں بھر لیں، کتنا حساب اللہ کو دیں گے؟ کتنی نیکیاں بانٹیں گے؟ کتنی بھلائیوں کو برباد کریں گے؟ کیوں خامخواہ اپنی نیکیوں کو ضائع کرنے پہ تلے ہیں کہ زبان سے گالیاں نکالیں، قیامت کے دن پہنچیں، حساب و کتاب ہو، دینے کے لیے کچھ نہ ہو، نیکیاں اٹھا کر کے بانٹتے جائیں، بانٹتے جائیں، نیکیوں سے خالی ہو جائیں، مفلس اور فقیر ہو جائیں۔
اس سے بہتر تو یہ تھا کہ اللہ کے نبی نے جو اخلاق سکھائے اس کو اپنا لیتے، زبان سے گالیوں کو روک کے رکھتے، کسی پہ ظلم نہ کرتے، کسی کا مال نہ کھاتے، کسی سے برا سلوک نہ کرتے، قیامت کے دن محفوظ ہو جاتے. تو معزز حاضرین، گالیوں کے بڑے نقصانات میں سے نقصان یہ ہے کہ قیامت کے دن گالیاں نیکیوں کو کھا جائیں گی، نیکیوں کو ختم کر دیں گی، دوسروں کی برائیوں کو لا کر کے سر پہ ڈال دیں گی. تو معزز حاضرین، اپنے آپ کو گالیوں سے بچانے کی کوشش کریں، اپنی زبان کو پاک رکھیں، زبان پر اللہ کا ذکر ہو، زبان پر اچھے کلمات ہوں، زبان پر اللہ کی یاد ہو، زبان پر بسم اللہ ہو، ٹھوکر لگ جائے، اچانک کچھ ہو جائے، لا حول ولا قوت الا باللہ، بسم اللہ، اللہ اکبر، سبحان اللہ، یہ کلمات زبان پہ ہونے چاہیے، بجائے اس کے کہ گالیاں دیں، بجائے اس کے کہ برا بھلا کہیں. یہ کسی مسلمان کو زیب نہیں دیتا، کوئی مومن کے اخلاق ایسے نہیں ہو سکتے. اپنی بیویوں کی، اپنے شوہروں کی، اپنی اولاد کی، اپنے گھر والوں کی تربیت کریں، سب کو بتائیں کہ گالیاں یہ لعنتوں کا سبب بنتی ہیں. گھر اچھا خاصا ہے، گھر میں برکتیں ہیں، گالیاں شروع کر دیں، برکتیں اٹھ جائیں گی، لعنتیں اترنے لگیں گی، نحوستیں آ جائیں گی. گھروں کو گالیوں سے پاک رکھیں، اپنی زبانوں کو گالیوں سے پاک رکھیں، خاص طور پر اپنے بیوپار کو گالیوں سے پاک رکھیں. برکتیں اٹھ جاتی ہیں، نحوستیں آ جائیں گی، لعنتوں کے مستحق ہو جائیں گے، گالیاں پلٹ کے آپ پہ آئیں گی. یہ نہ کہیں کہ بازار ہو ایسا ہی ہے، جب تک گالی دیں گے کام نہیں ہوگا. گالی سے ہی کام بنتا ہے، کام بن جائے گا، دنیا نکل جائے گی، آخرت ختم ہو جائے گی، آخرت میں نقصان ہوگا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی زبان کی حفاظت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اپنی نیکیوں کی حفاظت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں ہر برے اخلاق سے اپنے آپ کو بچائے رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اسلامی اخلاق کو اپنا کر کے، اس کو لے کر کے چلنے والا بنا کر کے زندہ رکھے. جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ مرنے کے بعد ہمیں جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. إن الله وملائكة صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.